أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة والله يعلم وأنتم لا تعلمون. ناظرین اکرام, میں نے سورہ نور سورہ نمبر 24 کی آیت نمبر 19 آپ لوگوں کے سامنے پڑھی ہے. اس مناسبت سے آج کی نشست کا موضوع ہے ٹک ٹاک. ٹک ٹاک سے دماغ کھلی گیا ہوگا کہ مولوی صاحب کیا بات کرنا چاہتے ہیں. جی ہاں, ایک ایپ آ گیا ہے. ہمارے نوجوان بچے اور بچیاں, پھر اسی طرح ابو امی, پھر دادا, سب لوگ لیے ہوئے ہیں. جو لوگ لیے ہوئے ہیں میں ان کی بات کر رہا ہوں بھائی, آپ مت غصے میں آئیے گا. رہے مولوی صاحب میں تو لیا نہیں, آپ میرا نام لے رہے ہیں, پلیز نہیں. جو لوگ لیے ہوئے تو ایک ایپ ہے. اب کیا کرنا ہے, کوئی گانا آپ کو پسند ہے, کوئی ڈائلاگ آپ کو پسند ہے, تو آپ کیا کیجئے, اپنی زبان کو ذرا میچ کیجئے, پیچھے بیک گراؤنڈ میں گانا بھی آ جائے گا اور آپ ایکشن کرتے رہیے, گویا کہ آپ ہی گا رہے ہیں اور چل ہی رہا ہے. پھر اسی طرح خواتین بھی اس میں آگے بڑھ چڑھ کر ہے, لڑکیاں بھی ہیں, بیٹیاں بھی ہیں, بنٹھن کے بھی ہے, اور ڈائلاگ بھی بول رہی ہے, ہیروئن بن رہی ہے. یعنی ہیروئن بننے کا بڑا اچھا فائدہ ہے, ہیرو بننے کا بڑا اچھا فائدہ ہے. ایک آدھ دو لوگوں کو میں نے واٹس ایپ پہ بھیجا بھی, ارے یار اللہ کے واسطے, ارے یار آپ کیوں ایسا کر رہے ہو, پلیز یہ سب ہٹا دو بھائی, ٹک ٹاک کو ختم کرو. تو بھیجنا پڑتا, ذرا سمجھانا پڑتا. اسی وقت ذہن میں یہ آیا کہ ذرا اس کے بارے میں کچھ کہا جائے, دیکھا جائے, تو وہی چیز آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. بڑے نقصانات ہیں میرے بھائیوں. تو گانا بنایا جاتا ہے, اس کے بعد پھر نیٹ پر اپلوڈ کر دیا جاتا ہے, کتنے شیئر کر رہے ہیں, لائک کر رہے ہیں, لوگ دیکھ رہے ہیں. آئیے دیکھتے ہوئے چلیں, ہمیں اور آپ کو ڈرنا چاہیے. پہلی بات, گانا سننا, گانا بجانا, گانے میں لگے رہنا اسلام نے سختی کے ساتھ منع کیا ہے. ہمیں اور آپ جانتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا گزر ہوا, اور اگر سنگنگ بج رہی ہے, پھر اسی طرح بانسری کی آواز آ رہی ہے, تو کان میں کیا کرتے, انگلیاں ڈال لیتے. آج ہم اور آپ ایئر فون لگا کے سن رہے ہیں, بچیے گا, ڈریے گا. ہو کیا رہا ہے, اگر ہم اور آپ اس سے نہیں بچیں گے تو بڑے مسائل پیدا ہو جائیں گے, اور مسائل پیدا ہو ہی رہے. ٹائم برباد ہو رہا ہے, صحت برباد ہو رہی ہے, اور فالتو سے شو آف ہو رہا ہے. شو آف دکھا رہے ہیں, ریاکاری, دکھاوا, اس لیے بچ کے رہیے. اور اگر گانے بجانے میں لگے رہیں گے تو سزا مل کے رہے گی. دلیل ہے سنن ترمذی کتاب الفتن 2212, فی ہذہ الامہ خصف و مسق و قذف. اس امت کے اندر دھسنا پھڑ جائے گا, زمین پھڑ جائے گی, چہرے بگاڑ دیے جائیں گے, پتھروں کی بارش ہوگی. پوچھا گیا کب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا, اذا زہرت القیان والمعازف وشربت الخمور. اذا زہرت القیان, جب ناچنے گانے والیوں کا ظہور ہوگا, والمعازف, اور ڈھول باجے کے سامان بکیں گے, تو ٹک ٹاک بھی وہی ایپ انہی میں سے ہے. پھر اسی طرح شراب پی جائے گی, تو میرے بھائیو بچ کے رہیے, سزا مل کے رہے گی. اور بے حیائی عام ہوتے جا رہی ہے, بابا بھی ڈانس کر رہے ہیں بیٹی کے ساتھ کیونکہ ویسا کوئی گانا آتا, امی بھی ڈانس کر رہی ہیں. آہا, کبھی کبھی دیکھیے شادی بیاہ میں ویلکم کیسے کیا جا رہا ہے ٹک ٹاک کے ذریعے. واہ بھائی واہ, مسلم قوم اسی میں لگی ہوئی ہے, جس سے منع کیا گیا وہی کر رہی ہے. اذا لم تستحی فسنا ما شئت. صحیح بخاری کتاب الادب کتاب نمبر 78 حدیث نمبر 6120, جب شرم و حیا ختم ہو جائے تو جو چاہو کرو. ارے شرم و حیا سیکھنی ہے تو قرآن سے سیکھیے, حدیث سے سیکھیے. شعیب علیہ الصلوۃ والسلام کی بیٹی کا تذکرہ ہے, شعیب علیہ الصلوۃ والسلام کہیے یا شعیب نامی نیک آدمی کی بیٹی کا تذکرہ ہے. بیٹی ہو تو ایسی, آج کی بیٹی ایسی بناؤ سنگار کر کے نام بدنام کر رہی ہے, اصل بابا خود ہی چاہ رہے نا. تمشی الستحیا, سورہ قصص سورہ نمبر 28 آیت نمبر 25, شرماتی ہوئی آئی. عورت کا زیور ہے حیا, بے پردگی بڑھتی جا رہی ہے ٹک ٹاک کی وجہ سے. جب دونوں ملتے تو کبھی کبھی کیا بولتی, وہ پارٹنر کو آدھا یہ بولتا آدھی وہ بولتی, تو وہ کیا بولتی, پلیز بوائے فرینڈ کے ساتھ میرا شادی کرا دو نا, میرا نکاح کرا دو نا. اوہ تیار ہوتے کیا, چلتے کیا, وہ بھی ایکشن کر رہے, یہ بھی کر رہے. ایسی لڑکیوں کے بارے میں کیا کہا جائے, نسا ان کاسیاتن آریاتن مائلاتن ممیلاتن رؤوسہن کاسنمۃ البخت المائلہ لا یدخلن الجنہ ولا یجدن ریحا وان ریحا لتوجد من مسیرۃ قضا و قضا. صحیح مسلم کتاب اللباس والزینہ کتاب نمبر 37 2128. چند عورتیں ایسی ہیں, یہ جہنمی عورتوں کی نشانی ہے. آہا, کپڑا پہننے کے بعد بھی ننگی ہے, اپنی طرح مائل کر رہی ہیں, مائل ہو رہی ہیں, ان کے سر بختی, اونٹ جو ہوتا ہے کوہان, ان کے طریقے سے ہے. اسٹائل دیکھ لیجئے, بہت طریقے کا اسٹائل چلتا, تو کیا ہوگا, جنت کے اندر داخل نہیں ہوگی. اور جبکہ جنت کی خوشبو بہت دور سے آ رہی ہے. بہنوں سے گزارش کرتا ہوں, بھائیوں سے گزارش کرتا ہوں, مسلمانوں سے گزارش کرتا ہوں, سب سے گزارش کرتا ہوں, اللہ کے واسطے صحت کو برباد مت کیجئے, وقت کو برباد مت کیجئے, غلط چیز میں مت لگے رہیے, سزا مل کے رہے گی. ٹینشن میں ہمیشہ رہیں گے, کچھ ہوگا نہیں, وہ سب اصلی
کون ہے اور نقلی کون ہے لوگوں کو پتا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ان جیسی برائیوں سے ہم لوگوں کو دور رکھے. آمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.